नोए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। पॉलिटिकल साइंस के एक तालिब इल्म के तौर पर मैं जब एक रियासत के निज़ाम का जायज़ा लेने की कोशिश करता हूँ, तो यहाँ पर उसको परखने के लिए जो मुख्तलिफ सोच और फ़िक्र के जो ज़ाविये हैं उसका इतला किया जाता है, और फिर उन पहलुओं के जो मेयार होता है उसी को एक बुनियाद बनाकर जो है, यानी कि जो एक रियासतों को परखने के एक पॉलिटिकल साइंस के एक यूनिवर्सल ट्रुथ के लिहाज से एग्रीड जो कॉन्सेप्ट हैं कि एक रियासत मिसाली और दर्जा कब हासिल करती है, और एक रियासत जो है वो लोगों के हकूक़ और के तहफ़्फ़ुज़ के तसव्वुर के साथ मुंसलिक ना होने का तसव्वुर कब पैदा करती है। मैं वो तमाम सोच और फ़िक्र के जो ज़ाविये हैं, हमें उसको अगर बुनियाद बनाएँ तो मेरे ख़्याल में एक ऐसी बुनियाद फ़राहम हो जाती है जो किसी भी रियासत को परखने का एक बड़ा माख़ज़ करा दी जा सके। मैं अगर पॉलिटिकल साइंस के तालिब इल्म के तौर पर पाकिस्तान का अगर जायज़ा लूँ, तो सबसे पहला जो सोच और फ़िक्र के अंदर मेरे नज़दीक सवाल ये आता है कि यहाँ पाकिस्तान के अंदर हुकूमत और रियासत को जो है वो पॉलिटिकल साइंस के असूल और ज़ाब्ते के मुताबिक जो है वो हम किस तरह जो है वो तश्कील पाता हुआ देखते हैं। मैं सबसे पहला जो तसव्वुर आता है वो ये है कि हमें एक बुनियादी तसव्वुर दिया जाता है कि एक मीन होता है और दूसरा एंड होता है, और मीन और एंड के दरमियान जो फ़र्क है वो ये है कि असल जो अहमियत होती है, द सिग्निफिकेंस ऑलवेज लाइज विद द एंड नॉट विद द मीन। तो इधर कहते हैं कि रियासत और हुकूमत से मुतल्लक जो तसव्वुरात पाए जाते हैं वो ये हैं कि फ़र्द और रियासत या फ़र्द और हुकूमत का जो ताल्लुक है उसके अंदर देखा ये जाना चाहिए कि मीन कौन करार पा रहा है और एंड किसे करार दिया जा रहा है। और अगर मैं पॉलिटिकल साइंस के एक असूल को बुनियाद बनाकर आपसे ये बात आगे बढ़ाना चाहूँ, तो वो इस तरह किया जाता है कि वो रियासतें जहाँ पर जो है एंड जो है वो अफराद को करार दिया जाता है, वहाँ पर जो है वो रियासत को एक मिसाली रियासत का दर्जा दे दिया जाता है, और जहाँ पर जो हुकूमत या रियासत को बज़ाते खुद मकसद करार दे दिया जाता है और लोग मीन बन जाते हैं, वहाँ पर उसको एक अथॉरिटेरियन रियासत या मुतलक़ रियासत या लोगों के हकूक़ की नफ़ी करने वाली जो है वो रियासत का दर्जा हासिल हो जाता है। अब यहाँ पर जाकर जो मैंने पाकिस्तान के अंदर एक तल्ख़ जो तजर्बा या एनालिसिस हमें नज़र आता है कि पाकिस्तान के अंदर जो फ़र्द और हुकूमत का जो ताल्लुक है उसके अंदर जो नेचर ऑफ द रिलेशनशिप है उसको कभी उस असूल के मुताबिक इस्तवार करने का तसव्वुर नहीं इख्तियार किया गया, कि जहाँ पर हम ये तसव्वुर इख्तियार कर लें कि जो गवर्नमेंट है इज़ मीन या स्टेट इज़ मीन एंड द पीपल्स आर दैट। क्योंकि यहाँ पर जो भी अमल इख्तियार किया जाता है वहाँ पर कोई भी ऐसा अमल का कोई ज़ाविया जो है उसके ऊपर उसका पूरा उतरता हुआ नज़र नहीं आता, जहाँ पर कहा जाए कि इस सरगर्मी का जो मकसद है वो लोगों को फ़ायदा पहुँचाना है। मिसाल के तौर पर अगर सियासी निज़ाम के अंदर हुकूमत की तश्कील को देख लिया जाए, तो जब इंतहाबी अमल की खिलाफ वर्जी की जा रही होती है या इंतहाबी अमल के बरखिलाफ कोई हुकूमतें तश्कील पा रही होती है, और हुकूमतें जो है वो इक़्तिदार के अंदर आने के लिए जो है वो अपनी लेजिटिमेसी को भी माने मफ़हूम को जो है वो महरूम होकर जो है वो इक़्तिदार का हिस्सा बनने के लिए तैयारी और रज़ामंदी का तसव्वुर कर रहे हैं, या लोग जब वो हॉर्स राइडिंग का कॉन्सेप्ट दे रहे होते हैं, तो मैं ये वो तमाम सरगर्मियाँ हैं कि जहाँ पर जो है वो लोगों की जो सियासी निज़ाम के अंदर जो ताकत है उस ताकत को ख़त्म किया जा रहा होता है, और हुकूमत की जो ताकत है उसको हासिल करने की जो है वो जिबिलत सियासतदान जो है वो ज़ाहिर कर रहे होते हैं। तो एक उनके नज़दीक जो है वो गवर्नमेंट के अंदर जो आना जो है वो दैट इज़ द एंड, नॉट उनके नज़दीक जो है वो द पीपल आर द एंड। अगर वो पीपल को एंड तस्वर करते तो अपनी सरगर्मियों के लिहाज से वो कोई एक ऐसा पहलू इख्तियार ना करते कि जिससे लोगों की जो है वो ताकत के तस्वर की जो है वो नफ़ी होती हुई नज़र आती हो। फिर यहाँ पर जाकर हमें एक और तस्वर इसको अगर समझने के लिए मज़ीद अगर वज़ाहत करने की ज़रूरत है, तो एक बुनियादी तौर पर जो तस्वर होता है, एक होता है क्रिएटर और दूसरा होता है क्रिएचर। अब यहाँ पर क्रिएटर और क्रिएचर के दरमियान जो एक बाहमी रिश्ते का ताल्लुक है कि क्रिएटर इज़ ऑलवेज अबव द क्रिएचर और क्रिएचर इज़ ऑलवेज टू ओबे द क्रिएटर। तो इसे कहते हैं उस्ताद और शागिर्द का रिश्ता है। अगरचे वो क्रिएटर और क्रिएचर के मानी मफ़हूम से नहीं आते, लेकिन एक जो बाहमी रिश्ते के ताल्लुक के लिहाज से ये समझा जाता है कि उस्ताद का जो एक हक बनता है कि उसके जो शागिर्द हैं उससे जो सीखने का अमल करते हैं वो उसकी अताअत करें। अब यहाँ पर मैं अगर पॉलिटिकल साइंस की ज़बान में और डेमोक्रेटिक निज़ाम के हवाले से बात करूँ, या जिससे हमारा बुनियादी पॉलिटिकल साइंस का सवाल था कि सियासी निज़ाम के क्या तस्वुरात हैं, तो यहाँ सियासी निज़ाम के अंदर जो तश्कील देने वाला अमल है, जो क्रिएटर का तस्वर है वो अवाम को हासिल है, और जो गवर्नमेंट है वो क्रिएचर है, क्योंकि अवाम वोट देते हैं, जिनको वोट देते हैं उनको हुकूमत हासिल होती है, और जब हुकूमत को तब्दील करना हो तो तब भी वो इख्तियार जब वो अवाम के पास होता है। तो इसका कहते हैं क्रिएटर। लेकिन यहाँ पर अलमिया ये है कि जो नौइयत के लिहाज से दोनों का जो ताल्लुक है वो क्रिएटर और क्रिएचर का नहीं है, बल्कि क्रिएचर जो होता है वो क्रिएटर को जो है वो अपना
ایک نیچر کے برخلاف جو ہے وہ اپنے ایک سبارڈینیٹ ایک اپنی اتھارٹی کے تصور کے ساتھ جو ہے وہ کنٹرول کرنے کا جو تصور رکھتا ہے. اس طرح جب حکومت ہوتی ہے تو وہ اپنی تمام طاقت جو ہے وہ لوگوں کے سوچ اور فکر کو اپنی سوچ اور فکر کے ڈھالنے کے لیے استعمال کرتی ہے، یا کوئی ایسی سوچ اور فکر جسے وہ اپنے مفادات کے خلاف تصور کرتی ہے، اس کے خلاف جو ہے وہ ریاست کی طاقت اور حکومت کی طاقت استعمال کرتی نظر آتی ہے. اسی طرح اگر ہم یہاں پر دیکھیں جو کریچرز ہیں وہ اپنے انتخابی نتائج حاصل کرنے کے لیے جو ہے وہ لوگوں کی سوچ اور فکر کے برخلاف جو ہے وہ تمام سرگرمیاں جو ہے وہ اختیار کرتی ہوئی نظر آتی ہیں. پھر یہاں پر جا کر جو ایک اور مثلا اگر زاویہ کے طور پر میں دیکھوں تو کہ پاکستان کے اندر جب ایک فرد حکمران کا بن جاتا ہے یا وہ سیاست کے کامیابی کے کسی بھی دعوے کو اختیار کر کے حکومت کے اندر شامل ہو جاتا ہے یا وہ سیاسی اداروں کا رکن بن جاتا ہے، تو پھر لوگ جو ہے اپنی ضروریات کی تکمیل کے لیے یا اپنی مطالبات کی تکمیل کے لیے ان کے سامنے جو ہے وہ ایک التجا کا تصور کرتے ہیں، ایک جب وہ ان کے ساتھ جب وہ ایک غلامی کا بھائی لفظ استعمال کیا جائے تو غلط نہ ہوگا، اس طرح کے تصور کو منسلک کر کے اپنے مفادات کو تصور کو یقینی بنانے کی کوشش کرتے ہیں. وہاں پر کسی بھی سیاسی عہدے پر فائز فرد کے اندر یہ احساس کبھی نہیں آتا کہ وہ ایک اپنی کریٹر کو جو ہے وہ اپنے دروازوں پر بٹھا کر جو ہے ان کے مطالبات سننے کے لیے بھی ان کو انتظار جو ہے وہ کروا سکتا ہے، اور پھر ان کے مطالبات کو تسلیم کرنا یا نہ کرنا یہ بھی ان کا اختیار ہے. تو اس طرح کہتے ہیں یہاں پر کریٹر کا یہ تصور ہو کہ وہ کریچر کے آگے جو ہے وہ اپنے مطالبات لے کر پیش اور ان کی منظوری اور اس کی جو ہے وہ حمایت کے بغیر یا اس کی تعاون کے بغیر جو ہے وہ اس کی کسی بنیادی ضرورت کی بھی تکمیل نہ ہو سکتی، تو وہ کیسے کریٹر جو ہے وہ اپنے آپ کو کریچر کے مقابلے میں طاقتور تصور کر سکتا ہے. یہی پاکستان کے اندر ہمیں ہر جگہ پر نظر آتا ہے. پھر یہاں پر جا کر جو ایک اور پیمانہ کے طور پر تصور کیا جا سکتا ہے کہ اگر ہم دیکھیں ایک بنیادی جو سوال ہے کہ کس نے ڈیسائیڈ کرنا ہے اور کس نے اس کی جو ہے وہ منظوری اور اس کو ریجیکشن کا تصور. اب ہم اگر عام معنی و مفہوم کے اندر چلے جائیں تو جو بھی شخص پالیسی بناتا ہے اس سے اوپر ایک فرد تصور کیا جاتا ہے جو اس کی منظوری دینے کا تصور رکھتا ہے یا اس کو ریجیکٹ کرنے کا تصور رکھتا ہے. تو یہاں پر بے شک جو حکومت کے جو افراد ہوتے ہیں، جو سیاسی عہدوں پر فائز افراد ہوتے ہیں، وہ پالیسی بنا سکتے ہیں، پالیسی کو نافذ کر سکتے ہیں، لیکن ان کو پالیسی بنانے کا اختیار یا پالیسی کو نافذ کرنے کا جو اختیار ہے وہ ایک مینیفیسٹو کے تحت دیا جاتا ہے. لوگوں کی تائید سے ان کو یہ طاقت حاصل ہوتی ہے، وہ از خود اس طاقت کے مالک نہیں ہوتے. تو ایسا کہتا ہے کہ جہاں پر ایک مثال کے طور پر کہ ایک ندی ہے اور وہ کسی ریور سے نکلتی ہے، اور اگر وہ ریور اس کا پانی نہ دے تو وہ ندی جو ہے وہ اپنے آپ کو تو پانی سے نہیں سیراب کر سکتی. لیکن اگر ندی یہ کہے کہ جو پانی جو مجھے حاصل ہے یہ ریور کو دینا جو ہے لازم ہے، تو یہ سوچ اور فکر کے ایک غلط تجزیے کے مطابق ہے. لیکن یہاں پر المیہ یہ ہے کہ جو اختیارات دینے والی جو طاقت ہے یعنی عوام ہے، اور جو اس سے طاقت لے کر آگے جو ہے وہ فراہم کرنے والی جو قوت ہے یعنی کہ حکومت کے جو سیاسی عہدیدار ہیں، ان کے لیے جو ہے وہ اس عوام کی جو طاقت ہے اس کے جو ماخذ کے طور پر جو ایک ریجنل سورس کے طور پر جو ماخذ کے طور پر اس کی کوئی قدر و قیمت کا کوئی معنی و مفہوم نہیں ہوتا. وہ خود اپنے آپ کو طاقتور تصور کرتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو پانی جہاں سے وہ طاقت جہاں سے وہ حاصل کر رہے ہیں دراصل یہ پانی جو ہے وہ ندی کی ملکیت میں ہے، لہٰذا اس کو اپنی حیثیت کے مطابق جو ہے وہ ندی کو یہ پانی جو ہے وہ ہر قیمت پہ فراہم کرنا یا اس کو وہ حاصل کر سکتے ہیں. تو اس طرح کہتے ہیں یہاں پر سورس آف دا پاور جو ہے وہ بےمانی ہے، لیکن جو ایکسرسائز آف دا پاور ہے وہ الٹیمیٹ جو ہے وہ طاقت کے تصور کے ساتھ جو ہے منسلک سمجھی جاتی ہے. تو اس طرح جب یہ تصورات ہوئیں گے تو ان تمام تصورات کو جو ایک بنیادی نظام کے ساتھ جو ہے وہ مجتمع کیا جا سکتا ہے، دیٹ از کالڈ دا اتھارٹیرین سسٹم، کہ جہاں پر جو ہے وہ حکومت کو بذات خود مقصد قرار دے دیا جائے، لوگوں کو کریٹر کی بجائے کریچر بنا دیا جائے، جہاں پر پالیسی میکنگ اور پالیسی انفورسنگ کرنے والے جو ہیں وہ پالیسی میکنگ اور پالیسی انفورسنگ بنانے کا اختیار دینے والوں کو جو ہے وہ اپنے تابع اور اپنے نظم و نسق اور اپنے جبر کے تحت جو ہے وہ استوار کرنے کی طاقت اور صلاحیت کا مظاہرہ کریں. تو یہ بیکم دا ٹوٹلیٹیرین نظام
اور اس طرح وہ نظام جس کے بارے میں نے کہا تھا کہ ایک مثالی نظام ہوتا ہے جس کی بنیاد اس اصول پہ رکھی جاتی ہے کہ گورنمنٹ از ناٹ این اینڈ اٹ از جسٹ دا اینڈ از دا ویلفیئر آف دا پیپل. یہاں پر جو ہے وہ الٹیمیٹ جو اتھارٹی نظام آ جاتا ہے وہ نظام ہوتا ہے کہ جہاں پر یہ کہا جاتا ہے کہ جو لوگ ہیں وہ درخت کے پتوں کی مانند ہیں, پتے آتے چلے جاتے ہیں لیکن تنا کو مضبوط ہونا چاہیے. دا گورنمنٹ از این اینڈ, دا گورنمنٹ شوڈ بی دا پاورفل. تو اس وقت بھی پاکستان کے اندر اگر ہم حالات و واقعات کا اگر تجزیہ کریں تو ہمیں یہی کیفیت نظر آتی ہے کہ گورنمنٹ بائی آل مینز, بائی آل ریسورسز, بائی آل پالیسی اینڈ دا ایگزیکیوشن آف دیئر ول, ہر سطح کے اوپر جو نظر آتی ہے کہ ان کے اف اینی تھنگ از الٹیمیٹ اینڈ دیٹ از دا انٹرسٹ آف دا گورنمنٹ, دا پاور آف دا گورنمنٹ, اسٹرینتھ آف دا گورنمنٹ. اور اگر آپ اس کو چیلنج کرنے کی کوشش کرنے والا کوئی بھی عمل کریں گے تو یو ول بی پنش. تو یہی وہ سوچ اور فکر ہے کہ جس کے اندر ہم اگر ایک پولیٹیکل سائنس کے طالب علم کے طور پر کہیں تو دیٹ از اتھارٹیرینزم. اور جو اتھارٹیرین نظام ہے اس کو کسی بھی پیمانے کے پر پرکھا جائے دیٹ از ناٹ ان دا انٹرسٹ آف دا پیپل, neither it can be appreciated or nor it can be called undesirable for any democratic welfare state. Unfortunately, this is what we can experience as a Pakistani, and what I have concluded, that is the conclusion on the basic principle of the political science. Thank you.